السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمام حضرات کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ سرزمین آشتی پر عظیم الشان جلسہ عام بعنوان سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بتاریخ 21 نومبر 2018 بروز بدھ بوقت بعد نماز عشاء بمقام جامع مسجد آستی ضلع جالنہ مہاراشٹر زیر سرپرستی حضرت قاضی افضل الدین صاحب فاروقی قاضی شہر آستی زیر صدارت قاری وسیم احمد صاحب ناظم مدرسہ زینت العلوم آستی مقرر خصوص نمونہ اسلاف مقرر شیری بیان حضرت مولانا مفتی حامد ظفر صاحب ملی قاسمی دامت برکات کر خلیفہ و مجاز حضرت مولانا منیر احمد کالینہ و حضرت مولانا عمر صاحب جون پروگرام کی معلومات کے لیے مفتی عبدالعلیم جعفر قریشی ملی صاحب سے 9665717004 اس نمبر پر رابطہ کریں۔ تمام ہی حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس پروگرام میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔ الدعیان ادارہ فلاح انسانیت آستی جالنا۔ اس طرح کے اعلانات دینے کے لیے آپ بھی ہم سے 84-08-07-41-13 اس نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس اعلان کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ثواب دارین حاصل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے ویڈیو آپ کو اچھے لگ رہے ہو لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔